امیز ایکسپیرینس اے لٹل بٹ اولڈر عامر تجربہ کار ہے، عمر میں چند سال بڑا ہے لیکن عامر کے پاس زیادہ تجربہ ہے۔ نمبر 2 از گونا بی سپیڈ، یو نو، نمبر 2 اس کی سپیڈ، اس کے ہاتھوں میں پھرتی ہے اور یہ کینیرو کو اس سے دور رکھے گی۔ نمبر 3 از موومنٹ، از ویری کوئک آن ہز فیٹ، اس کی پھرتی، اسے ایک ہی جگہ پر کھڑے ہو کر نہیں لڑنا پڑے گا جو کہ کینیرو کو پسند ہے، لیکن عامر ہلتا جلتا رہے گا۔ اور چوتھا پوائنٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کی سپورٹ زیادہ ہے، برطانیہ سے ہی 4,000 شائقین امریکہ پہنچے۔ ہمیں بہت حیران ہوا، وہ یہاں منگل کو پہنچے اور مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنے زیادہ برطانوی اور سب عامر کو سپورٹ کر رہے تھے، اور یہ صورتحال منگل کو تھی جبکہ لڑائی ہفتے کو ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آج بھی برطانیہ سے پروازیں بھر کر آ رہی ہوں گی اور وہ عامر کو سپورٹ کرنے آ رہے ہیں، اور اس رات شہر میں کئی برطانوی ہوں گے۔